बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन में आपको खुश आमदीद कहते हैं और आप हमारा इंतज़ार करते हैं, हम आपसे मुलाकात का इंतज़ार करते हैं, हम आपके लिए दुआ गो हैं, आप हमारे लिए दुआ गो हैं, हम आपके मशकूर हैं, बहुत शुक्रिया। पसंदीदगी का इजहार करते हैं। सबसे पहले मैं प्रोग्राम के आगाज़ में आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन माँओं ने, जिन बहनों ने, जिन बेटियों ने, जिन भाइयों ने, जिन बुज़ुर्गों ने, जिन दोस्तों ने, जिन देखने वालों ने हमें बहुत ज़्यादा वेलकम किया नए साल में और पसंदीदगी का इजहार किया, नेक दुआओं से हमें नवाजा और कहा कि जी आप चाहते हैं कि हमारे लिए ये साल भी खुशियों भरा हो, हम कामयाबियां समेटें, सुबह वतन में हम बहुत सी और चीज़ें ऐड कर सकें, अपनी राय का इजहार किया, तो उसके लिए मैं आपका मशकूर हूँ। प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए आपको बताऊँ कि हमारा जो फॉर्मेट है तिलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है, आज का वजीफ़ा बताया जाता है, आपके सवालात के जवाबात दिए जाते हैं और टॉपिक ऑफ द डे आज जो मौजू होगा गुफ्तगू का वो होगा सियासी इख्तलाफात और समाजी ताल्लुकात। कि हम सियासत में ये भूल जाते हैं कि अपनी पसंदीदा शख्सियत वो किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ रखती हो, हम उसको डिफेंड करते हुए अपने रिश्ते भूल जाते हैं, अपनी इक़दार भूल जाते हैं, अपनी शख्सियत भूल जाते हैं, अपना स्टेटस भूल जाते हैं और फिर मामलात समटाइम्स देखने में आता है कि कत्लो गारत तक चले जाते हैं। इन चीज़ों से कैसे बचा जा सकता है और हमारी जिम्मेदारी क्या आयद होती है और हमें किस तरह लिमिट में रखना चाहिए चीज़ों को, किन चीज़ों को अहमियत देनी चाहिए, ख़ास तौर पर जब हम सियासत के हवाले से बात करते हैं। इसके बाद हम दो नात शामिल किए जाएंगे और आज सेगमेंट है जादू जन्नात के सवालात और जवाबात का। मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, आपको तारुफ़ करवाता चलूँ, कारी अहमद यार हक्कानी साहब, मारूफ़ कारी हैं पैगाम टेलीविज़न के, इनको वार्मली वेलकम करेंगे। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं कारी साहब? आज आप भी ट्रेनर पहन के आए मेरी तरह, तो कहीं रनिंग करते हुए या सुबह की जॉगिंग के बाद तो नहीं आ गए? नहीं, फ्रेश फील करने के लिए ज़रा चले अच्छा। इनके साथ मौजूद है मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब, फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, हदीस और शरई उलूम के उस्ताद हैं, PhD स्कॉलर हैं। आज थोड़े से डाउन और स्लो हैं, वजह क्या है वो भी मैं जानूँगा। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। खैरियत से सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। गाड़ी में भी जब हमारी मुलाकात हुई पार्किंग करते हुए, मैं अपनी गाड़ी से उतरा, आप अपनी गाड़ी पार्क कर रहे, कुछ चीज़ें स्लो लगी, क्या बात थी भट्टी साहब? बस वो रहने दें। चले रहने दें, लेकिन मुझे पता है कि वो मामला क्या है, लेकिन anyway, ये सब चलता रहता है जी। और इन सारी बातों को साथ लेके चलते हुए सबसे पहले हम फैज़ हासिल करते हैं तिलावत कुरान करीम सुनने का और कारी साहब से गुजारिश करते हैं, कारी साहब आज हमें बताइए कि आप तिलावत करने वाले हैं और मेरे ख्याल में सूरा भी बता दें और बता दें कहाँ से कहाँ तक तिलावत कर रहे हैं। सूरा नबा है और उसका दूसरा रुकू जी प्लीज़ प्लीज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न लिलमुत्तक़ीन मफ़ाज़न हदाइक़ व अअनाबा। وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم माशाल्लाह सुभान अल्लाह जज़ाक अल्लाह कारी साहब अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। तिलावत कुरान करीम सुनते हुए मुझे एक फ़ील आ रही थी कि पहले तो मैं ज़रा मफ़हूम जो आप आयात अभी पढ़ रहे थे कि इसमें कामयाब लोगों का जिक्र किया गया, जिसमें बताया गया कि जो परहेज़गार लोग हैं वो कामयाब हैं और जन्नत की नवीद उन्हें बताई गई। तो मुझे एक फ़ील आ रही थी कारी साहब, कभी आपने ऐसा भी किया कि मैं सिर्फ ये तिलावत पढ़ूंगा, आज अपने लिए पढ़ूंगा कि मुझे खुद आज सुनना, अपना पढ़ना सुनना अच्छा लगेगा, कभी ऐसा किया आपने? प्रोग्राम में अकेले बैठे कभी कभी तिलावत इस तरह की? प्रोग्राम में तो फिर पढ़ना लोगों के लिए होता है, अच्छा अच्छा ठीक अकेले है। बैठ के अल्हम्दुलिल्लाह वो अच्छा मुझे ना आज एक फ़ील थी कि मैं आपसे ये क्वेश्चन भी करूं कि आज मैं अकेला बैठा हूं और मैं ये पढ़ूंगा और ये मेरा अपना एक मूड है। सुभान अल्लाह। मेरी माँ जान अक्सर मुझे कहा करती है नूरुन अला नूर, तो ये तिलावत सुनते हुए ना मुझे वो फ़ील आई कि मुझे बाकायदा लगा कि वो माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको इज़्ज़तों से नवाजे जी, बहुत शुक्रिया। बड़ी साहब मुझे लगता है कि आप चार्ज हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह तो सर शुरू करते हैं अपनी जिम्मेदारी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन
والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد۔ نظامی بھائی، ہمارے ناظرین ہم سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہر پروگرام میں ایک نیا وظیفہ، نئی دعا، کوئی نیا دم، کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوا کوئی وظیفہ ان کو ضرور بتائیں۔ جی تو مزیدار بات یہ ہے کہ کچھ دن پہلے ایک نمازی نے مجھے فون کیا کہ بٹی صاحب آپ مسجد میں ہیں؟ میں نے کہا ہاں مسجد میں ہوں۔ کہتا ہے چند منٹ اگر آپ رک جائیں نا جی تو میرے بیٹے کو ذرا دم کر جائیں، بہت ضد کر رہا ہے اور کچھ دنوں سے کھا پی بھی نہیں رہا اور ڈاؤن ہوتا جا رہا ہے۔ میں نے کہا لے آئیں، میں مسجد میں ہوں۔ تو وہ اپنے دو صاحبزادے جو ٹوینز تھے اور جی ان کو ایک جیسے ان کو کپڑے پہنائے ہوئے خوبصورت گول مٹول سے، تو دونوں کو ایسے اٹھا کے نا تو مسجد میں لے آیا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ، بہت خوبصورت جوڑی۔ ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ بہت بڑا انعام دیا تھا۔ تو ان کو کرسیوں پر بٹھایا گیا تو میں نے جا کر پیار سے جب ان کو چھوا نا تو وہ مسکرانے لگ گئے۔ میں نے کہا لو جی آدھے تو ٹھیک ہو گئے ہیں، آپ ایسے شکوہ کر رہے تھے۔ ماشاءاللہ۔ تو میں نے وہ چھوٹے چھوٹے بچے تھے مسجد، میں نے کہا ادھر آؤ یار، وہ سارے آئے سا ان کو پیار بھی کرتے۔ میں نے کہا سب ان کو نا سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کر دو۔ تو وہ دم کرنے کے دوران وہ چہکنے لگے۔ میں نے لو جی بھائی جان آپ ان کو مسجد ہی لے آیا کریں، اگر ان کو کوئی مسئلہ ہوتی ہے مسجد میں آ کے ٹھیک ہو جاتے ہیں، یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہیں، جی تو آپ مسجد لے آیا کریں۔ تو ان بچوں کو جو دم کیا نا، تو آج مجھے یاد آ رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایسا دم کہ آپ نے فرمایا کہ ما سأل سائل مثلہا، دنیا میں کسی مانگنے والے نے ایسی چیز مانگی ہی نہیں ہے، ولا استعاذ مستعیذ بمثلہا، اور کسی نے اللہ سے ایسے کلمات کے ساتھ پناہ بھی نہیں مانگی ہے، یعنی ایسا شاندار دم، ایسے خوبصورت الفاظ کے ساتھ دم کہ پہلے کبھی کسی نے ایسے الفاظ ادا ہی نہیں کیے۔ اور آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان سے اعلیٰ، ان سے افضل، ان سے بہترین دم ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اور وہ دم جب آپ نے بتایا نا تو وہ بھی ایک خاص صورتحال تھی۔ آپ سفر میں تھے تو آپ نے حضرت عقبہ بن عامر جو آپ کی اونٹنی کو پکڑ کے چلا رہے تھے، ان کو کہا عقبہ آ جاؤ میرے ساتھ بیٹھ جاؤ تم بھی۔ تو وہ کہتے ہیں مجھے بڑی حیا آئی کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھوں۔ جی نہیں، ایسا نہیں۔ آپ نے 2-3 مرتبہ کہا تو وہ حیا کی وجہ سے نہیں بیٹھے، بالآخر کائنات کے سردار خود نیچے تشریف لے آئے۔ تو اس وقت آپ نے چلتے چلتے حضرت عقبہ بن عامر سے کہا عقبہ پڑھو۔ وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول کیا پڑھوں؟ آپ نے فرمایا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، یہ ساری صورت پڑھی۔ تو کہتے ہیں میں نے عرض کی اللہ کے نبی مجھے سورہ ہود، سورہ یوسف اور اس طرح کی بڑی بڑی صورتیں آپ سکھائیں، آپ یہ مجھے چھوٹی چھوٹی صورتیں آپ مجھے سکھا رہے ہیں۔ تو آپ نے دونوں صورتیں ان کو مکمل پڑھائیں اور پھر یہ الفاظ بولے، فرمایا عقبہ دنیا میں کسی سوالی نے اس سے بڑھ کر اللہ سے سوال نہیں کیا، اور جب اللہ کی پناہ چاہیے ہوتی ہے تو کوئی ایسے الفاظ ہے ہی نہیں جو ان سے بڑھ کر ہوں۔ تو حضرت وہ کہتے ہیں مجھے پھر بھی نا کوئی مزہ نہیں آیا، تسلی نہیں ہوگی، چاس نہیں آئی۔ تسلی نہیں۔ تو جب فجر کی نماز ہوئی تو کائنات کے سردار نے یہی دونوں صورتیں فجر کی نماز میں تلاوت فرمائیں، ایک پہلی رکعت میں، دوسری رکعت میں، اور سلام پھیرنے کے بعد فرمایا عقبہ کیف رأیت، اب پتہ چلا کہ یہ صورتیں کتنی عظیم ہیں کہ کائنات کا امام فجر کی نماز میں ان دونوں کو پڑھ رہا ہے۔ جی اور حضرت ابن عابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن ہمیں سخت خوف کی کیفیت طاری ہوئی، رات کا اندھیرا ہے، دشمن کا خوف ہے۔ جی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے تو آپ نے ہمیں تعلیم دی کہ ان صورتوں کو دونوں کو 3 بار صبح اور شام پڑھ لیا کرو، پھر بے فکر ہو جاؤ، ان جیسی حفاظت کا کوئی وظیفہ ہے ہی نہیں۔ تو ان کے اندر ہے کیا؟ قل اعوذ برب الفلق، میں اللہ جو رب ہے صبح کا، من شر غاسق اذا وقب، جب رات کا اندھیرا بھی چھا جائے، فل گہرا ہو جائے، خوف آتا ہے نا بعد، ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد، حاسدین کے حسد سے اللہ بچا لے، اور جادوگرنیوں کے جادو سے بچا لے۔ اللہ جو رات کو تکلیف دینے والی چیزیں ہیں ان سے بھی بچا لے، جو صبح ہیں ان سے بھی بچا لے۔ اور اگلی صورت میں ہے من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس،
کہ اللہ اس شیطان لعین سے بچا لے جو سینوں میں آ کر وسوسے ڈالتا ہے، اور وہ جنوں میں سے بھی ہوتے ہیں اور انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں۔ تو ایسے جامع کلمات کہ جادوگروں سے آپ بچ جائیں، حاسدین کے حسد سے بچ جائیں، انسانوں اور جنوں میں سے وسوسے ڈالنے والے شیطان سے آپ بچ جائیں، جی۔ صبح اور شام اور دن اور رات میں جتنی تکلیف دہ چیزیں ہیں سب سے آپ بچ جائیں، تو اس سے بڑا اور وظیفہ کیا ہو سکتا ہے؟ تو ہمارے ناظرین کے لیے یہ ریکویسٹ ہے جی۔ کہ ان 2 صورتوں کو صبح شام 3 بار پڑھ کے نہ صرف خود کو دم کریں بلکہ بچوں کو بھی دم کریں، اور خاص طور پر وہ گول مٹول خوبصورت سے چھوٹے چھوٹے جو ہوتے ہیں نا، ان کو نظر اپنی بھی لگ جاتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ باہر سے ہی آگے لگائے، اپنی بھی نظر لگ جاتی اپنی بھی لگ جاتی ہے، تو ان کو دم کریں صبح اور شام، اور اس سے بڑھ کر کوئی اور دم ہے نہیں۔ اس کو پورے یقین کے ساتھ جب آپ کریں گے تو آپ کو کسی دوسرے وظیفے کی ضرورت بھی نہیں رہ جائے گی۔ ٹھیک ہے، میں لیکن ہم چاہتے ہیں کہ جس کے ساتھ لمبے چوڑے فضائل من گڑتی ہوں تو پھر وہ وظیفہ بڑے مزیدار ہوتا ہے، اور جو وظیفہ کائنات کے امام نے اپنے صحابی کو بڑے اصرار کے ساتھ بڑے پیار کے ساتھ دیا ہو، اور باقاعدہ اپنے سامنے کھڑا کر کے پڑھایا ہو اور نصیحت فرمائی ہو کہ صبح شام 3 بار یہ پڑھا کرو، اس سے بڑھ کر کوئی وظیفہ نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک، اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ میں گزارش کروں گا کہ آپ دونوں صورتیں مکمل ایک دفعہ پڑھ دیجئے تاکہ تصحیح ہو جائے۔ قاری صاحب نہ پڑھیں؟ قاری صاحب آپ پڑھ دیں۔ چلیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق اللہ العظیم۔ ماشاءاللہ، چلیں یہ بھی زیادہ بہتر ہو گیا۔ آج تو 2 in 1 ہو گیا۔ ہاں 3 in 1 ہو گیا آج تو، بلکہ مجھے قاری صاحب بتائیں آج آپ کے گلاسز کہاں پہ؟ آج چینج لگ رہا تھا مجھے، میں نے اب غور کیا ہے، تو کیا گلاسز خود اتارے آپ نے؟ اچھا بھول گئے آج۔ چلیں ٹھیک ہے جی، لے سر آگے بڑھتے ہیں، سوالات ہیں بڑی سب کو شامل کرتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، کیا نماز جنازہ کے لیے مکمل وضو کر کے جانا ضروری ہے؟ اگر کوئی دفتر میں ہو، پانی کی سہولت نہ ہو یا کوئی راستے میں ہو اور اسے کسی جنازے کی اطلاع ملے، دیر ہو چکی ہو، تو وہ پھر ایسی صورت میں کہ جب وہ وضو نہ کر سکے تو کیا کرے؟ کیا بغیر وضو کے جنازے میں شرکت کر سکتے ہیں اور نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں؟ اللہ اکبر۔ نماز ایک عبادت ہے جی، اور اس کا پورا ایک پروٹوکول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتایا ہے۔ پہلی بات تو اللہ نماز قبول ہی نہیں فرماتے بغیر وضو کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يقبل اللہ صلاۃ احدکم اذا احدث حتی یتوضا۔ جب کسی شخص کا وضو ٹوٹ جائے تو وضو کیے بغیر اللہ نماز قبول نہیں کرتا۔ وہ جنازے کی نماز ہو، وہ نماز استسقاء ہو، وہ نماز کسوف ہو، وہ نماز تہجد ہو، وہ نماز فرض ہو، کوئی بھی نماز ہو، بغیر وضو کے اللہ قبول نہیں کرتا ہے۔ تو وضو تو بہرحال ضروری ہے۔ پہلی بات کہ اگر پانی میسر نہیں ہے تیمم کر لیں، جی، کرنا پڑے گا۔ اور دوسری بات کہ ان کو خطرہ ہو کہ جنازہ نکل جائے گا، تو بھائی اس کا اہتمام پہلے کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو سمجھ آ رہی ہو کہ سامنے پارک میں جنازہ کھڑا ہے اور آپ کے جاتے جاتے 1-2 تکبیریں گزر جائیں گی، تو بھی حکم کیا ہے؟ عمومی حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہے کہ اذا اقیمت الصلاۃ فلا تأتوها تسعون۔ جب نماز کی امامت کھڑی ہو جائے، جماعت کھڑی ہو گئی ہے، تو بھاگتے ہوئے نہیں آنا۔ وَأْتُوهَا، آؤ نماز پڑھنے کے لیے ضرور آؤ،
वअलैकुम अस्सकीना वल वक़ार, पूरे वक़ार के साथ सुकून के साथ चलते हो, ऐसे भागते हुए दौड़ते हुए अफरा तफरी के आलम में कि देखने वाला भी परेशान हो कि इसको हुआ क्या है। ऐसी भाग दौड़ नहीं चाहिए। पहले एहतमाम करें, वक्त से पहले आ जाएं, आराम से आएँ, सुकून से आएँ। तो जितनी तकबीरात आपको मिल जाएं वो इमाम के साथ पढ़ लें और जो रह गई वो बाद में पूरी कर लें। तो जिस तरह आम नमाज में आपकी 1 रकत रह गई है, 2 रह गई, वो आप बाद में पढ़ लेते हैं जी। इसी तरह जनाजे में भी जब आप पहुँचेंगे तो आप शुरू से शुरू कर लें। जी। पहली तकबीर जो आपकी थी उसमें आप पढ़ें सूरह फातिहा, सना वगैरह, दूसरे में दुरूद शरीफ पढ़ें, और अगर उस दौरान इमाम साहब ने सलाम फेर दिया है तो आप खुद ही तीसरी तकबीर में दुआएं पढ़ के चौथी के बाद सलाम फेर लें। तो नमाज को नमाज समझकर, इबादत समझकर अदा करेंगे तो वो होगी। तो बग़ैर वुज़ू के नहीं होगी, और अगर आप भाग के जाएँ तो ये भी गलत होगा, और अगर आपके जाते हुए 2 तकबीरात गुजर गई हैं और आप 2 ही पढ़ के सलाम फेर दें तो ये भी गलत होगा। तो नमाज को सीखना चाहिए, इसके आदाब को सीखना चाहिए। ठीक है। अच्छा सर, इसमें मैं एक और भी क्वेश्चन ऐड करना चाहूँगा। जैसे डिफरेंट चैनल्स में मेरे एक्सपीरियंसेस रहे हैं, मैंने बहुत से दोस्तों को देखा, ख़वातीन भी उसमें शामिल हैं, मर्द हज़रात भी शामिल हैं, नमाज पढ़ना चाहते थे और वो आपको पता है पूरा एक प्रोटोकॉल है मेकअप करने का, उतारने का, तो वो टाइम इतना नहीं होता था। तो मैंने उनको देखा कि वो बाकायदा मेकअप के ऊपर ही वज़ू करते हुए और वो सारा, तो वो उनके लिए क्या है फिर? ऐसे अफराद को पता है ना जी कि मेरी ड्यूटी के दौरान 2 नमाजें आएंगी, जी, तो वो उनको चाहिए कि वुज़ू पहले कर लें एहतिमाम के साथ, और ज़ोर असर 2 नमाजें तो बंदा वो एक वुज़ू के साथ पढ़ ही लेता है। और अगर मगरिब और इशा के दरमियान की ड्यूटी है तो भी वुज़ू पहले से कर लें। बेहतर तो ये है कि पहले से वुज़ू कर लें और फिर उसी वुज़ू के साथ 2 नमाजें पढ़ लें। ठीक है। लेकिन अगर वो मोटी तय चढ़ी हो जी तो फ़ुक़हाए इज़ाम जो हैं वो कहते हैं कि नेल के ऊपर जो पॉलिश लगाते हैं ना, जी, वो पानी नीचे जिल्द को नहीं लगता है, तो वुज़ू नहीं होता है। इसी तरह अगर मेकअप की तय चढ़ी हो और आप ऊपर से ऐसे छट्टा मारें और चले जाएं तो ये भी वुज़ू मुकम्मल नहीं होगा। नहीं होगा। हाँ जी, ठीक है, वाज़ेह है बिल्कुल। सर आगे बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन है, मुझे इस हदीस का मफ़हूम और मतलब जानना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर बनी इसराइल ना होते, यानी कि सलवा का गोश्त जमा करके ना रखते, गोश्त कभी ना सड़ता, और अगर हवा ना होती तो कोई औरत अपने शौहर की ख़यानत कभी ना करती। सुभान अल्लाह। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इरशाद आली है और बिल्कुल सही रिवायत है जी। आपने फरमाया लौला बनी इसराइल लम यखनज़िल लहमु। अगर बनु इसराइल वो अपनी हरकत नहीं ना करते, कौन सी वाली, इकट्ठा करने वाला, स्टोर जब करने। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको आसमान से फ्रेश मन और सलवा 2 टाइम आता था, जी। तो इनको हुक्म ये था कि खाओ, खुला खाओ, लेकिन स्टोर नहीं करना, कि जितना खा सकते हो। वैसे लालच भी देखे ना इंसान की, कि सुबह को भी आ रहा है कि जी भर के खाओ, कोई ये नहीं है कि आपको इतना इतना दिया जाएगा, नहीं, जी भर के खाओ, मिठाई भी खाओ और नमकीन डिश भी खाओ, और शाम को दोबारा फिर फ्रेश मिलेगा। तो स्टोर करने की ज़रूरत क्या थी? तो ये लालची इंसान रुकता नहीं है, इन्होंने जेबों में छुपा के तो ले जाना, घर जाके भी खाएंगे दोबारा, तो वही इतना सा वक्फा तो सब्र कर लो। तो इनकी इस ख़यानत की वजह से अल्लाह ताला ने बतौर सज़ा गोश्त ख़राब होना शुरू हो गया। जिसको स्टोर करेंगे वो ख़राब हो जाएगा, उससे पहले ये नहीं था। तो उसके बाद आज तक गोश्त को स्टोर करें और प्रॉपर तरीके से स्टोर ना करें तो वो ख़राब हो ही जाता है। तो इसी तरह अम्मा हव्वा, हम सब की माँ, हम सब की अम्मा जान, उनको शैतान ने वर्गलाया कि अम्मा जान वो जो एक दरख्त जन्नत का अल्लाह ने जिससे रोका ना, वही तो काम का है, उसको खाएंगे तो आप हमेशा हमेशा जन्नत में रहेंगे, इसलिए रोका अल्लाह ने। तो वो शैतान के बहकावे में आ गई। तो फिर उन्होंने अब्बा जी को भी राज़ी कर लिया और फिर खाने के बाद वो जन्नत की नेमतों से महरूम हुए। तो वो जो वालदा के अंदर एक सिफ़त थी ना कि कमज़ोर हैं, जल्दी वसवसे में आ जाती हैं, तो इस हदीस के अंदर इशारा है कि अम्मा की जितनी बेटियां ता क़यामत आएंगी वो भी फितरी तौर पर कमज़ोर हैं और शैतान के बहकावे में जल्दी आ जाती हैं। तो इसमें औरतों की मजम्मत नहीं है, बल्कि उनका एक उज़्र पेश किया जा रहा है, क्या मर्दों, अगर इसी तरह से तुम्हारी बीवी से कोई लग़ज़श हो जाए, आमदन ना वो करे, जानबूझ के नहीं, बल्कि गलती से हो जाती है कोई ना कोई बात घर में, तो दरगुजर करना, ठीक है, उनको माफ़ कर देना, हुस्न सलूक से काम लेना और ऐसे खामखा भड़क नहीं जाना। ठीक है। तो ये मफ़हूम है इस हदीस का कि ये 2 चीज़ें इनकी वजह से शुरू हुई थी और अब ये जारी रहेंगी। ठीक है।
اچھا سر، مجھے اس جو کویسچن ہے اس میں ایک چیز سے اعتراض ہے، میں چاہوں گا آپ تصحیح کیجیے گا. جو لفظ خیانت کا استعمال کیا گیا مناسب نہیں لگا مجھے. یہ اردو ترجمہ جب انہوں نے کیا جی تو اس کا ہے، تو مقصود وہی ہے. خیانت سے مراد کئی چیزیں ہو سکتی ہیں، مالی خیانت بھی ہو سکتی ہے، اخلاقی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اماں جی سے نعوذ باللہ ایسی کوئی خیانت نہیں تھی، یہ لفظ مجھے لامحدود بس وہ صرف یہ تھا کہ وہ شیطان کے بہکاوے میں آ گئیں. تو اسی وجہ سے کہا کہ جو ان کی بیٹیاں ہیں وہ بھی شیطانی وسوسے کا جلدی شکار ہو جائیں گی، اور وہ اپنے خاوند کی مرضی کے بغیر، ان کی خواہش کے بغیر یا ان کی رضامندی کے مخالف کوئی نہ کوئی حرکت ان سے ہو جائے گی. ہم غلطی کوتاہی ہاں، کچھ ایسا کوتاہی کہہ سکتے ہیں. لیکن یہ نہیں کہ چلیں. اینی وے سر، آگے کویسچن ہے کہ روح اور جسم کا مرنے کے بعد کیسے رہتا ہوگا، جبکہ جسم مٹی ہو جاتا ہے، پھر عذاب اور راحت کیسے ہوگی؟ صرف مٹی نہیں ہو جاتا، جی بلکہ جن کو جلا دیا جاتا ہے، لاکھوں کروڑوں کی تعداد ہے وہ بھی، جی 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 بالکل. تو راکھ ہو جاتے ہیں، پھر کچھ نہیں ہوگا. یہ سوال اسی طرح ہماری سمجھ سے بالا ہے. جی جس طرح آج سے 30-40 سال پہلے فون تو موجود تھا، تو کوئی بندہ آ کر کہتا ہے یار ابھی کچھ فون ایسے بھی آنے والے ہیں کہ آپ پاکستان میں بیٹھ کے امریکہ، انگلینڈ، وہ کہاں کہاں دور دنیا کے کونوں میں بیٹھے اپنے عزیز و اقارب سے ایسے ہی باتیں کریں گے، آمنے سامنے کو دیکھیں گے بھی. جی سمجھ آتی تھی 30-40 سال پہلے؟ تب نہیں سمجھ آتی، نہیں آتی تھی نا، بالکل. ابھی ہم یہاں بیٹھے بات کر رہے ہیں اور پوری دنیا کے ممالک میں لوگ ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں، اور اگر کوئی کال کرنا چاہے تو کر لیتا ہے. 30-40 سال پہلے یہ کوئی کنسیپٹ سمجھ آتا تھا؟ نہیں آتا تھا، ہماری سمجھ سے بالا ہے. تو یہ جو روح اور جسم کا تعلق مرنے کے بعد ہے، یہ بھی ہماری سمجھ سے بالا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمِن وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ. جب بندہ دنیا سے فوت ہو جائے تو وہ ایک پردے اور آؤٹ کے اندر چلا جاتا ہے. اس کے پیچھے کیا ہو رہا ہے وہ ہم نہیں سمجھتے ہیں. اس کو سمجھنے کے لیے آسان مثال یہ ہے، بچہ ماں کی گود میں سویا ہوا ہے، باپ پاس بیٹھا ہے، بہن بھائی اس کے ساتھ کھیل رہے، تو وہ کھیلتے کھیلتے سو گیا، ایک دم چیخ مار کے اٹھتا ہے. جو کچھ اس نے دیکھا سگی والدہ کو بھی پتہ نہیں چلا، جو پاس بیٹھ جس کی گود میں ہے. اور بڑا شخص سویا ہوا ہے بڑا اطمینان کے ساتھ، اور ایک دم اٹھتا ہے چیخ مار کے اور پسینے سے شرابور. کیا ہوا ہے؟ خواب میں کچھ دیکھا ہے اس نے جو کسی دوسرے کو پاس بیٹھے خبر نہیں ہوئی ہے. تو اسی طرح قبر میں اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اس کو ہم سمجھنے سے قاصر ہیں. فرعون کی لاش پڑی ہے، لوگ جاتے ہیں اس کے ساتھ سیلفیاں لے رہے ہوتے ہیں، اور اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ صبح شام آل فرعون کو عذاب ہو رہا ہے. وہ ہم دیکھ سکتے ہیں، محسوس بھی نہیں کر سکتے. تو یہ ہماری سمجھ سے بالا کی چیزیں ہیں. البتہ یہ ایمان اہل سنت والجماعت کا ہے کہ اگر بندہ نیک ہوگا تو قبر کے اندر اس کو اللہ کی نعمتیں ملتی ہیں، اور اس سے روح اور جسم دونوں استفادہ کرتے ہیں، ایک نہیں. کچھ وہ کہا گیا ہے کہ اکیلی روح کو ہی مزے آتے ہیں، لیکن نہیں. جس طرح دنیا میں آپ کے ہاتھ پر ٹھنڈا پانی ڈالا جائے تو ہاتھ بھی محسوس کرتا ہے اور روح بھی، اور آپ بہترین قسم کی کافی پئیں، زبان بھی چسکے لیتی ہے اور روح بھی آپ کہتے ہیں جی آج چس آ گئی ہے، تو دونوں مستفید ہوتی. اسی طرح قبر میں اگر نیک بندہ ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب وہ سوالات کے جواب دے کے کامیاب ہو جائے گا نا تو حکم ہوگا کہ اس کے لیے جنت کا بستر بچھاؤ، جنت کا کفن پہناؤ، جنت کی کھڑکیاں کھول دو، ادھر سے ٹھنڈی میٹھی ہوائیں آئیں گی، مزے لے گا، اور قبر بہت دور تک کشادہ کر دی جائے گی. اور اگر بد نصیب ہوا، سوالوں کے جواب نہیں دے سکا، ناکام ہو گیا، تو اس کے لیے جہنم کا بستر بچھا دیا جائے گا، جہنم کا اس کو لباس پہنا دیا جائے گا، اور جہنم کی طرف سے گندی بدبودار ہوائیں آنی شروع جلے گا. اور پھر ایک اندھا اور کانوں سے بہرا فرشتہ اس کے اوپر مقرر کر دیا جائے گا، اور اس کے ہاتھ میں تھوڑا ہے، مارتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے صحابہ قبر کے عذاب سے پناہ مانگو، قبر کے عذاب سے پناہ مانگو، قبر کی آزمائش سے پناہ مانگو. وہ ایک توڑا جو اس کو مسلسل وہ فرشتہ مارتا رہے گا تا قیامت، وہ ایک بار اگر کسی مضبوط پہاڑ پر مارا جائے تو وہ بھی ریت بن جائے. تو یہ ہمارا ایمان ہے کہ قبر کے اندر اپنے اعمال کے حساب سے انعام بھی ہوگا، سزا بھی ہوگی، اور یہ جسم اور روح دونوں کو ہوگا، لیکن اس کی کیفیت کیا ہے وہ ہماری سمجھ سے ابھی بالا ہے. اچھا بڑی صاحب، اس میں ذرا تصحیح کیجیے گا اس میں. آج کل بڑی میڈیا، سوشل میڈیا پہ بھی ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ 30 سال پہلے کوئی شہید ہوا، اس کا جسم
وہ میں نے پہلے کہا نا ہاں جی، جب کہ وہ ہر چیز نکالتے ہیں مٹی بھی نہیں ہوتی ہے، نہیں ہوتی، اللہ وہ رب fresh العزت body ہوتی ہے نے بالکل۔ انبیاء کرام کے جسموں کی عزت اور تکریم کے لیے مٹی پر حرام کر دیا ہے۔ اسی طرح ہم شہداء کی لاشیں دیکھتے ہیں، جی، اسی طرح ہم کچھ نیک لوگوں کو، نیک لوگوں کو، صالحین کی بالکل۔ دیکھتے ہیں کہ کھدائی ہوئی اور اندر سے لاش بالکل فریش نکل آئی، فریش بالکل، کوئی ایک چیز بھی کم نہیں ہوئی۔ یہ اللہ کے نیک بندے ہیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے والد محترم جنگ احد میں شہید ہو گئے، اور اس دن مجاہدین تھکے ہوئے بھی بڑے تھے، غم زدہ بھی بڑے تھے، 70 بڑے بڑے صحابہ شہید ہوئے تھے، اور پتھریلا علاقہ ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا کہ ایک قبر میں 2 3 کو دفن کر دو، قبریں نہیں کھودی جا رہی، کوئی بات نہیں، بڑی قبر بنا لو، اور 2 3 صحابہ کو ایک ہی قبر میں دفنا دو۔ تو وہ کہتے ہیں میرا دل خوش نہیں ہوا کہ 2 یا 3 افراد کے ساتھ میرے والد صاحب ایک ہی قبر میں ہوں۔ جی، تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے 1 سال کے بعد والد گرامی کی قبر الگ سے کھودی، تو جب ان کو اپنی قبر سے نکالا تو کن پٹی کے پاس تھوڑے سے بال ان کے جڑے تھے، باقی پورے کا پورا جسم ویسے کا ویسا فریش تھا۔ اللہ اکبر۔ تو ہر میت جو ہے اس کو مٹی کھاتی بھی نہیں ہے، اور اس کے ساتھ سلوک کیا ہو رہا ہے وہ ہم نہ دیکھ سکتے ہیں نہ محسوس کر سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو چند قبریں تھیں، تو آپ نے پوچھا کہ یہ کن کی قبریں ہیں؟ تو بتایا کہ اللہ کے نبی یہ اسلام لانے سے پہلے ہی مشرک فوت ہو گئے تھے، تو آپ نے فرمایا ان کو عذاب ہو رہا ہے، اور اگر مجھے یہ خطرہ نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے ڈر کی وجہ سے، خوف کی وجہ سے، تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ وہ تمہیں عذاب قبر ایک دفعہ سنا دے۔ اللہ اکبر۔ تو عذاب قبر ہو رہا ہوتا ہے تو یہ جنوں اور انسانوں کے علاوہ ہر مخلوق کو پتہ چل رہا ہوتا ہے، ہر مخلوق اس کو محسوس کرتی ہے، لیکن ان 2 کو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت ہے کہ نہیں سنایا، اگر سنایا جائے تو دوڑیں لگ جائیں گی، ہم تو قبرستان کی طرف منہ بھی نہ کریں۔ اللہ اکبر۔ تو اس لیے اللہ کی رحمت سے ہم سے مخفی رکھا گیا ہے، تو اس کو ہم جاننا، اس کی کیفیت کو سمجھنا یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ ٹھیک ہے سر، آگے پوچھا گیا کہ حدیث میں سورج زوال میں عبادات کرنا منع ہے، تو کیا سردیوں میں بھی منع ہے؟ تو سردیوں میں سورج ہوتا ہے، دھند کی وجہ سے نظر نہ آئے، ہوتا تو ہے نا، ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے جی۔ ذرا سی دھند ہٹتی ہے تو سورج نظر آتا ہے۔ تو زوال سردیوں میں بھی ہے، گرمیوں میں بھی ہے، اور کل کے پروگرام میں ہم نے بتایا تھا کہ سورج جب بالکل آپ کے اوپر آ جائے اور آپ کا سایہ پاؤں کے نیچے دب جائے تو یہ زوال ہے، اور جیسے ہی وہ سورج باہر نکل جائے تو زور کی نماز کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے، اور یہ چند منٹ کا ہوتا ہے، بہت زیادہ نہیں ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے سر، آگے پوچھا کہ ہمارے معاشرے میں ایک بات مشہور ہے کہ بلی کو نہ ماریں، اگر مارنا ہے تو کپاس کے بال بنا کر ماریں، نرم سے، کیونکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بوقت ضرورت انہیں ایسا مارتے تھے، کیا یہ درست ہے جی؟ پہلی بات تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف جو منسوب کی گئی ہے یہ ہمارے علم سے تو باہر ہے، پتہ نہیں لوگ کہاں کہاں سے یہ تراش لیتے ہیں، بنا لیتے ہیں۔ البتہ دوسری بات کہ جانور کو بلا وجہ مارنا یہ تو غلط ہے۔ حضرت ابو ہریرہ کو ابو ہریرہ کیوں کہتے ہیں؟ کہ انہوں نے باقاعدہ بلی پالی ہوئی تھی اور اس کے ساتھ کھیلتے تھے، رات ہوتی تو درخت کے اوپر چڑھا دیتے، صبح اس کو اتار کے سارا دن اپنے ساتھ لیے پھر دے۔ تو بلیوں کے ساتھ شفقت یہ تو مسلمانوں کے ہاں ہے۔ عام جانور کو، کوئی بھی جانور ہو، خواہ وہ بلی ہو یا کوئی اور، مارنا، اذیت دینا منع ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہم کئی بار بیان کر چکے ہیں کہ ایک عورت نے بلی پالی ہوئی تھی اور اس نے اس کو چھوڑا نہیں اور اس کو کھانا بھی نہیں دیا، ظلم کیا، اور وہ بیچاری تڑپ تڑپ کر مر گئی، تو اس ایک بلی کی وجہ سے وہ عورت جہنم رسید ہو گئی۔ تو بلیوں کو اذیت دینا منع ہے، لیکن اگر بلی اذیت ناک ہو جائے تو کیسے ہوگی اذیت ناک؟ وہ کوئی صاحب کہتا ہے وہ ہمارے سارے کبوتر کھا گئی۔ ہمارے اپنے گاؤں میں ایک بلہ تھا، نظامی صاحب آپ اس کی قوت کو کیا سمجھیں گے، کہ وہ چھت سے جمپ لگا کے درخت پر جاتا تھا، جہاں مرغیاں درختوں پر چڑھی ہوتی تھیں، ادھر سے مرغی اٹھا کے جمپ لگا کے واپس چھت پر، اور روزانہ کا ایک دیسی مرغا کھاتا تھا۔ اوہ، پھر تو طاقت تو ہونی تھی بھٹی صاحب اس میں۔ ایک دن میں نے اس کو دیکھا کہ وہ ہمارے گھر آیا، اس نے حملہ کیا لیکن اس کو چیز ہاتھ نہیں چڑھی، تو وہ سیڑھیاں چڑھ کے ایسے چھت پر چلا گیا۔ آپ یقین مانیں کہ اتنا موٹا بانس کا ڈنڈا میں نے پکڑا، میں اس کے پیچھے گیا تو وہ منہ آگے کو کر کے نا تو آخری سیڑھی پر بیٹھا تھا، پوری قوت کے ساتھ میں نے اس کو ڈنڈا مارا اور اس نے سی بھی نہیں کیا، واپس
واپس मुड़ के उसने ऐसे मुझे गुरी डाली जी। और बड़े मजे से चलता हुआ चला गया, और मैं उसकी इस हरकत पर हैरान परेशान, दूसरा डंडा मारना ही भूल गया। अल्लाह इतना मजबूत में आ गए, शौक में कि इसको वही कुछ नहीं। कुछ नहीं। और वो रोजाना का एक देसी मुर्ग खाने देसी वाला, मुर्गे ऐसे निकलने थे ना, उसने कहा कि तो वो ताकत है बिल मुझ में। आखिर हमारे एक दोस्त ने, उनके यहाँ भी मुर्गियाँ चट कर गया, हर रोज एक उठाई जा रहा है। वो कहता मैं छत पर चारपाई के ऊपर लेट गया, गन लोड करके, जी। जैसे ही उसने फ्लाइंग किक लगाई, इसने नीचे से फायर मारा और फिर वो मरा। अच्छा। तो ऐसी बिल्ली जो आपका नुकसान करने लग जाए, अजियत देने लग जाए, खास तौर पर बिल्लियां ऐसे पली हों तो छोटे बच्चों पर भी हमलावर होती हैं। एग्जैक्टली तो जी, बिल्कुल, ऐसी बिल्ली जो हमला आवर हो जाए, दरिंदा बन जाए और वो पालतू ना रहे, तो उसको मारना भी जायज़ है। और रुई के गाले बनाकर मारने की जरूरत नहीं है, डंडा मारें, फायर मारें, जिससे उसका खात्मा हो। वो रुई के जो बाल है उससे क्या उसको होगा? मेरी बड़ी सिस्टर वो पेट्स, हम मेरी तरह वो भी बहुत पेट्स लवर हैं, तो उन्होंने खुद भी बिल्लियां पाली हुई हैं, परिंदे जानवर पाले में। तो एक ऐसी स्ट्रे कैट वो आती थी, उसको भी वो खाना वगैरह डाल, एक दिन वो हाथ को बाकायदा चबा के चली गई वो कैट। तो अब आप देखें कि ये वाले महान आदमी, आजकल मोहम्मद आनिक और मोहम्मद हारिस, मेरे दोनों बेटे, कल रात से जिद लगी कि बाबा एक कैट लेके आनी है, डॉग्स। बड़ी साहब ने मना कर दिए, हमने निकाल दिए दोनों डॉग। अल्लाह, तो अब बताएं क्या किया जब बिल्ली ला के रखी? हाँ, बिल्ली उनको ले दें, लेकिन बिल्ली वो जो पालतू हो, जी। नुकसान देना हो, ठीक। तो नुकसान दो को हटाना ये शरण जायज़ है। ठीक है। अच्छा, आपको पता है कि जो अभी हम कन्वर्सेशन कर रहे थे उसमें मुझे एक ये भी हो रही थी बात कि लें जी पेट्स लवर जितने भी हैं वो उन्होंने नीचे जो कमेंट्स करने हैं ना, और हमें जो जो लिख के भेजना है, लेकिन वो आपने तस्हीह की, आपने बाकायदा डिटेल में बताया, जो चीज़ अजियत देने लग जाए, जो दरिंदा बन जाए, वाशी बन जाए, नुकसान पहुंचाना शुरू हो जाए, तो उसको ख़त्म करना जायज़ है। ठीक है। और जो अल्लाह की मखलूक है, थोड़ा बहुत खा रही है, अच्छा फुकहा यहाँ ये भी कहते हैं जी, कि अगर एक बिल्ली आपका नुकसान कर रही है जी। और आप उसको पकड़ के तो जला वतन कर रहे हैं, कहीं दूर छोड़ें जंगलों में, और अल्लाह की मखलूक है वहाँ खाए पिए, तो ठीक है, छोड़ाएं। और अगर ऐसा मुमकिन ना हो और उसको मारने से ही जान छूटती हो, जैसे कुत्ते हैं, आवारा कुत्ते जी, बावले हो और जाते वो हैं, बावले काट कुत्ते लेते हैं, उनको तो हैं, बाकायदा मारने का रेबीज हो हुक्म जाती है। हैं। तो आम कुत्ते जब झुंड की शक्ल में हो तो वो इंसानों पर भी हमला करते हैं। कई मिसालें सर हाँ जी, रिपोर्ट की गई हैं। बच्चे ख़त्म कर दिए उन्होंने। तो ऐसे मूज़ी जानवरों को ख़त्म करने की शरण बिल्कुल इजाज़त है। ठीक है सर, ठीक है। आगे क्वेश्चन है, जब कोई बीमार होता है तो अमूमन वो अपने वालिदैन को पुकारता है, हाय अम्मी या हाय अब्बू जी वगैरह, चाहे वालिदैन ज़िंदा हो या वफ़ात पा गए हों, क्या ये अमल दुरुस्त है जी? ज़िंदगी में तो बिल्कुल दुरुस्त है कि बंदा बीमार हो तो वालदा सबसे पहले प्यार करने वाली, वालदा मौजूद हो तो वो बच्चे से पीछे कहाँ हटती है, और अगर वो मौजूद ना हो, इधर उधर कमरे में चले जाए, तो बच्चे के मुंह से तकलीफ़ के वक्त हाय अम्मी ही निकलता है कि अम्मी जान आएँ, कोई सर दबाएंगी, कोई शफ़क़त से दम करेंगी, कोई दवाई देंगी। तो बच्चा अमूमन वालिदैन को इसी तरह याद करता है। दुनिया में वो मौजूद हों जब घर में, तो उनको आवाज़ देने में कोई हर्ज नहीं। लेकिन अगर वो दुनिया से जा चुके हों तो फिर ऐसी हालत में जब वो कोई नफ़ा या नुकसान नहीं दे सकते, तो फिर ऐसी आवाज़ें निकालना दुरुस्त नहीं है। फिर अल्लाह को याद करें। वो अल्लाह कहता है अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दआहु व यक्शिफु सूअ। अल्लाह के अलावा और है कौन जो बीमारियों को शिफा दे, बीमारों को शिफा दे, जो तकलीफ़ को दूर करे, जो परेशानी को दूर करे, उसके अलावा और कोई नहीं है। तो वो फिर उसको अल्लाह को पुकारना चाहिए, ना कि वालिदैन को। हाँ, ज़िंदा मौजूद हूँ तो बिल्कुल उनको आवाज़ भी दें, उनसे शफ़क़त भी लें और उनसे प्यार भी लें। फिर मुझे एक बात याद आ गई कि माँ की शफ़क़त जो है ना, ये तो बीमारियों के ख़ात्मे का बहुत बड़ा इलाज है, दवा है। हमारे एक साहब हॉस्पिटल में थे, तो मैं देख रहा था कि उनको मिलने वाले बहुत सारे दोस्त अहबाब आ रहे हैं, बहन भाई आ रहे हैं, रिश्तेदार आ रहे हैं बारी बारी, और वो बड़े हौसले से सबके साथ गपशप लगा रहे हैं। बेड पर पड़े हैं, बीमार हैं, इलाज जारी है। लेकिन जैसे ही कमरे में वालदा एंटर हुई तो वो बच्चों की तरह बिलकर रोने लग गए। तो ये माँ और बच्चे की आपस में जो फितरी मोहब्बत है ना, इसकी तो कोई लिमिट है नहीं। तो मालदा को ज़िंदा मौजूद हो तो हाय अम्मी कहे या अम्मा को बुलाए तो कोई अर्ज नहीं। लेकिन अगर अम्मा दुनिया से जा चुकी हो तो फिर अल्लाह के साथ लौ लगाए, अल्लाह को पुकारे कि अल्लाह मैं तकलीफ़ में हूँ, मेरी तकलीफ़ दूर कर दे। और जो ज़िंदा मौजूद हैं उनको भी आवाज़ दे दे, फ़ोन कर ले, कोई अर्ज नहीं। लेकिन जो मौजूद ना हों या घर में मौजूद नहीं और कहे हाय अम्मी, तो ये एक लगव सी बात है और अकीदे की रूह से दुरुस्त भी नहीं है। मैंने बड़े लोगों को देखे सर, पंजाबी में अक्सर उठते बैठते हाय ओ माँ मेरी, ये याद आती है। हाँ, ये मैंने कई लोगों को देखा, उनका बाकायदा तकिया कलाम है। वो तकलीफ़ में फिर वो माँ की शफ़क़त और वो मोहब्बत और वो अम्मा की वो वफ़ाएँ याद आती है ना।
ٹھیک ہے لیں سر، تھینک یو ویری مچ. تمام سوالات ہم نے تقریباً کور کر لی ہیں، کوئی رہ گیا تو انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں شامل کریں گے. اس کے ساتھ ہی میں اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا. قاری احمد یار حقانی صاحب، سر آپ کے آنے کا شکریہ. چشمہ بھول گئے تو اب دیکھنے میں معاملات کیسے آپ سیٹل کریں گے؟ بس نیند سی آ رہی. چلیں جی، آپ کے آنے کا بہت شکریہ قاری صاحب. اور اس کے ساتھ مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب، سر آپ کے بھی آنے کا بہت شکریہ. سلو فیل کر رہے تھے لیکن ہم نے آپ کو ایک پھکی دی ہے، لیکن فوری طور پہ آپ سیٹ ہو گئے. الحمدللہ سر تھینک یو ویری مچ، آپ کے آنے کا بہت شکریہ جی. لیڈی پروگرام ابھی جاری، ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا.